السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں عارفوالہ سے۔ ہمارے بیورو چیف شفیق پھول کی رپورٹ کے مطابق تھانہ صدر پولیس عارفوالہ کی منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی، 1 کروڑ روپے مالیت کے قریب چرس برآمد، ملزمان کے خلاف مختلف مقدمات درج کر کے حوالات میں بند کر دیا گیا۔ ایس ایچ او تھانہ صدر رائے خضر حیات نے ڈی پی او پاکپتن صاحبزادہ بلال عمر، ایس ڈی پی او فیاض احمد پنسوتا کی سربراہی میں اپنی ٹیم کے ہمراہ سائیوال روڈ 143 ای بی کے قریب مقبر کی اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے مسافروں کے بھیس میں منشیات فروشوں کو اپنی مہمان صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے گرفتار کر لیا، جن سے 35 کلو کے قریب چرس برآمد کر لی ہے۔ ملزمان میں 2 عورتوں سمیت 3 مرد شامل ہیں۔ نیوز کانفرنس میں ایس ایچ او رائے خضر حیات نے کہا کہ انسانیت کے دشمن ان ناسور کرداروں کے خلاف ابھی کارروائی باقی ہے، جو یہ دھندہ کرواتے ہیں۔ اس کامیاب کارروائی پر مرکزی انجمن نے تاجران کے چیف ایگزیکٹو محمد حسین حسینی اور صدر سٹیزن ایکشن مومنٹ محمد ابرار شیخ ایڈوکیٹ نے ڈی پی او پاکپتن اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کی۔